أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زادہ عبد اللہ شاہ نشتر غازی بابا سے دنیا بھر کی بہنوں بھائیوں بیٹیوں بزرگوں کو خوش آمدید آج کے ہمارے موضوع کا انحصار ہے کہ اگر آپ خواب میں ہدہد کو دیکھیں اس کو انگریزی میں وڈ پیکر بھی کہتے ہیں یہ ایک چھوٹا سا پرندہ ہوتا ہے جو کہ نائٹنگیل کی برابر ہوتا ہے بلبل کی برابر ہوتا ہے اور اس کے سر پر ایک سپر ہوتا ہے ایک کراؤن ہوتا ہے جو اکثر فولڈ اور انفولڈ ہوتا ہے اس کی بیک اسٹرانگ ہوتی ہے اور پیئرسنگ ہوتی ہے اور عام طور پر یہ ہمیشہ اپنا گھونسلہ درخت میں بناتا ہے اور اس کی یہ کیپیسٹی ہے اس کی انسٹنکٹس میں ہے شامل کہ یہ ہمیشہ ایک اونچے درخت کا انتخاب کرتا ہے جہاں پر یہ اپنا گھونسلہ بنا سکے پھر اس کی میل اور فیمیل ویٹ کرتے ہیں کہ گھونسلہ اچھی طرح ایک ایسی درخت اس میں ہول کر کے ایک ہیلو سپیس بنائی جا سکے جو کہ وہاں آرام سے وہ سارے موسم کو ریزسٹ کر سکے یہ بات اس لیے تھوڑی بتا رہا ہوں کہ جو لوگ بھی خواب میں ہدہد دیکھیں گے وہ اس کی جتنی کیپیسٹی پہ غور کریں گے خواب ان کو اتنا ریئلسٹک مینر میں اسسٹ کرے گا اتنا زیادہ ان کو ہیلپ کرے گا اسی لیے کہتے ہیں نا کہ جو چیز علم سے دیکھی جائے وہ علم والے تک لے جاتی ہے اور جو چیز جہالت سے دیکھی جائے اگنورنس سے دیکھی جائے وہ جہالت میں لے جاتی ہے تو اگر آپ نے خواب میں ہدہد یعنی وڈ پیکر کو دیکھا ہے تو اس کے معنی ایک انٹیلیجنٹ دوست کے بھی ہیں ذہین دوست بھی ہیں ایک ذہین بزرگ بھی ہیں اور ایک ذہین مینٹور کے بھی ہیں یعنی کہ کوئی ایسا مرد یا عورت آپ کی زندگی میں آپ کے اراؤنڈ ہے جسے آپ پہچان نہیں پا رہی ہیں جسے آپ پہچان نہیں پا رہے ہیں اور وہ آپ کے لیے ایک مینٹور کی حیثیت رکھتا ہے جو آپ کو نہ صرف حوصلہ افزائی دے سکتا ہے اور دیتا ہے اور ممکن ہے آپ اس کو آبزرو نہیں کرتے جو آپ کو برے لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے جو آپ کے خدشات کو آپ کے سامنے ریویل کر کے رکھ دیتا ہے لیکن آپ اسے سنجیدہ نہیں لیتے آپ اسے کنسیڈر نہیں کرتے یاد رکھیے کہ یہاں مولا علی کی حدیث ہدیہ کروں گا کہ مولا علی نے فرمایا میں یتیم اس کو نہیں کہتا جس کے ماں باپ نہ ہو بلکہ میں یتیم اس کو کہتا ہوں جس کے سچے اور وفادار دوست نہ ہو یعنی کہ آپ کو یہ ریکگنائز کرنا پڑے گا پہچاننا پڑے گا کیونکہ خواب آپ کو آیا ہی اسی لیے ہے تاکہ آپ کو آپ کی اس اگنورنس سے فتح یاب کر کے آپ کو علم کی طرف لے جایا جا سکے اور آپ کو اس آپ کے اچھے انٹیلیجنٹ دوست سے ملایا جا سکے تو خواب میں وڈ پیکر کا دیکھنا ایک انٹیلیجنٹ مینٹور انٹیلیجنٹ استاد انٹیلیجنٹ فرینڈ انٹیلیجنٹ کالیگ انٹیلیجنٹ پیسنجر وہ آپ کو کہیں سفر میں بھی مل سکتا ہے کہیں آپ کو آپ کی گیمز کے دوران بھی کہیں آپ گھومنے پھرنے گئے وہاں بھی آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے کین بی میل اٹ کین بی فیمیل اگر آپ خواب میں دیکھیں کہ آپ نے ہدہد کو مار ڈالا ہے مار دیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی مینٹل کیپیسٹی میں رہتے ہوئے اپنی مینٹل کیپیبلٹی کے ایکویولنٹ مرد یا عورت کو ڈیفیٹ کریں گے یعنی آپ کی جو اللہ نے صلاحیتیں آپ کو بخشی ہیں آپ جتنے بھی دانا اور عقل مند ہیں یا عقل کی جس کیپیسٹی میں بھی ہیں آپ چاہے آپ ڈاکٹر ہیں لائر ہیں انجینئر ہیں ایک عام انسان مرد یا عورت ہے جتنی بھی آپ کی عقل ہے کوئی ایسا زندگی میں موقع آئے گا کہ آپ کی کسی سے کسی بھی بات پہ ڈبیٹ ہوگی اور اللہ پاک نہ صرف آپ کو اس میں فتح یاب فرمائیں گے بلکہ اس طرح فتح یاب فرمائیں گے کہ یہ فتح نہ صرف اس کو یاد رہے گی بلکہ لوگوں کو یاد رہے گی اور اس فتح سے آپ کو سب سے زیادہ نفع یعنی سب سے زیادہ آپ کو بلیسنگز ملیں گی تو ہدہد کو مار ڈالنا ہدہد کو پکڑ لینا
حدود پر قابو پا لینا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کو اللہ پاک آپ کی لینگویج کمانڈ پر بہت عبور عطا فرمائیں گے. سو اگر کوئی ایسے خواب میں دیکھنے والے اسٹوڈنٹس فیلوز بزرگ دوست ہیں جو کہ آلریڈی اپنی ریلیونٹ کسی اسٹڈی میں ایکسل کر رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, پڑھا رہے ہیں اور وہ حدود دیکھ لیں, تو ان کو پھر سے دوبارہ اپنی فیلڈ کی طرف مزید توجہ کرنی چاہیے کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں انہوں نے یہاں تک علم حاصل کر لیا ہے, بٹ حدود کا آنا ان کو اس بات کا میسج دے رہا ہے یو ہیون ڈسکورڈ یٹ اینی تھنگ. اصل چیز تو اب آپ کے لیے رکھی گئی تھی جو آپ کو اس کا علم ہی نہیں ہے. حدود کا آ جانا ایک آپ کو ایسے انڈیور کی طرف لے جانے کی دلالت کرتا ہے جو آپ ایک ایسے ایک کمانڈ کے ساتھ, ایک اتھارٹی کے ساتھ, ایک ایسے فینومینن کو انلاک کر دیں گے کہ اٹس اے مسٹک انلاک ہوگا آپ کے لیے اور انشاءاللہ آپ اس سے نفع پائیں گے اور عمر بھر اس نفع کو اپنے لیے استعمال کر سکیں گے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہ حافظ یا غازی.